بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم، أما بعد. حضرات گرامی، آج 26 جنوری ہے، آپ اس عنوان پر مختلف تقاریریں سماعت فرما رہے ہیں. میری تقریر کا عنوان بھی حساس ہے، وہ ہندوستان جو اپنے قدرتی حسن و جمال اور دل آویزی کے باعث جنت ارضی کہلاتا تھا، عیسی منی و صوفی سنت و رام و گوتم نانک چشتی کا وطن کہلاتا تھا، جو اپنی مذہبی رواداری، قوم یکجہتی، ہندو مسلم اتحاد اور گنگا جمنی تہذیب کے بدولت شہر آفاق تھا، جس دیش کی فضائیں چشتی کے پیغام امن، نانک کے پیغام محبت، پیغام امن، رام کے پیغام الفت سے گونج رہی تھی، جس دیش میں مغلوں کی رواداری، مرہٹوں کی خودداری، مسلمانوں کی وفاداری، چوہانوں کی بہادری، سکھوں کی جان بازی، ٹھاکروں کی آنا زفری، نوابوں کی عدل پروری، مہاراجاؤں کی وسعت علی کا چرچا ہوتا رہتا تھا، جس دیش میں مسلمان عرب امن کے پیغمبر بن کر آئے اور اس کے حسن و جمال پر فرشتہ ہو کر ہی کے ہو کر رہ گئے. کسی شاعر نے اس کی خوبصورتی کے متعلق کہا ہے کہ اونچے اونچے پربت اس کے نیلے نیلے ساگر، کہ اونچے اونچے پربت اس کے نیلے نیلے ساگر، دھرتی جیسی پھوٹ بہی ہو دودھ کی کچی گاگر. اور علامہ اقبال نے تو کہہ دیا، سارے جہاں سے اچھا ہندوستان ہمارا، سارے جہاں سے اچھا ہندوستان ہمارا، ہم بلبلے ہیں اس کی یہ گلستاں ہمارا. آج خوابوں کا وہی دیش فرقہ پرستی کی آگ میں جل رہا ہے، ہمیں اس کو روکنا ہوگا. سامعین اکرام، صدیوں کی غلامی کے بعد کافی جد و جہد اور قربانی کی بدولت ہندوستان 15 اگست سن 1947 کو آزاد ہوا. طویل تاریخی کے بعد آزادی کا سورج طلوع ہوا. ہمارے ملک کے ہندو مسلم رہنماؤں نے ناقابل برداشت مسائل و آلام جھیل کر یہ نعمت حاصل کی، مگر آج انہی مسلم رہنماؤں کو بھلا دیا گیا. میں پوچھتا ہوں ان فرقہ پرستوں سے کہ بتاؤ، ریشمی رومال تحریک کا بانی کون تھا؟ اسیر مانتا کون تھا؟ سبھاش چندر بوس کی آزادی ہند فوج کا کمانڈر کون تھا؟ لندن کی گولمیز کانفرنس میں ہندوستان کی آزادی کا مطالبہ کرنے والا کون تھا؟ الہلال کے ذریعے انگریزوں کو الگ کرنے والا کون تھا؟ کراچی کی عدالت میں کفن ساتھ لے جانے والا کون تھا؟ بتاؤ، کیا تم شیخ الہند محمود حسن دیوبندی کو بھول گئے؟ کیا شیخ الاسلام کو بھول گئے؟ کیا مولانا ابوالکلام آزاد کو بھول گئے؟ کیا داؤد بخاری کو بھول گئے؟ کیا تمہیں حسین کی یاد نہیں؟ سچ بتاؤ، پیر عبد الحمید کی یاد نہیں، اشرف الحمد کی یاد نہیں؟ یاد تو ہوگا تمہیں، یاد تو ہوگا تمہیں منظر جلیاں والا، گھومتا ہوگا نگاہوں میں خونی نقشہ. مسلمانوں، ان احسان فراموشوں نے تمہاری قربانیاں بھلا دی، نفرت نے ان کی سوچنے کی صلاحیت ختم کر دی، ورنہ ہندوستان کا چپا چپا ہمارا احسان مند ہے. ہمالیہ کی سر بلندیاں ہماری عظمتوں کی گواہ ہیں، مالا بال اور ان کے ساحل تمہارے قدموں کو بوسہ دے چکے ہیں، گنگا جمنا تمہاری پاک بازی کی گواہ ہے. تم نے ہی ہندوستان کو سونے کی چڑیا بنایا، اس کی زیب و زینت کی، تاج محل کی خوبصورتی میں رہنائی سے ہند کو سنوارا، جامع مسجد کی پاکیزگی سے نوازا، قطب مینار کی بلندی سے اس کا معیار بلند کیا، لال قلعے کی عظمتوں سے اس کی شان میں اضافہ کیا، چار مینار کی دل آویزی ریل نمائش سے اس کو سرفراز کیا. تم نے ہی اس ہندوستان کو ثروت و دولت سے محفوظ رکھا، لیکن آج تمہارے ہی لہو سے درندے صفت انسان اپنی پیاس بجھا رہے ہیں. کبھی دہشت گرد اور آتنکوادی کہہ کر، کبھی گائے کے نام پر، تو کبھی قطار وطن کہہ کر مارا جا رہا ہے. جب وقت پڑا تھا گلشن کو مجھ سے ہی لہو کا دان لیا، جب وقت پڑا تھا گلشن کو مجھ سے ہی لہو کا دان لیا، میرے ہی لہو کی چھینٹوں سے ہولی بھی منائی لوگوں نے. اے ظالموں، کیوں ہندو مسلم اتحاد کو پارا پارا کر رہے ہو؟ کیوں صدیوں پرانی روایات توڑ رہے ہو؟ کیوں ہند کو جہنم میں جھونک رہے ہو؟ کیا تم چاہتے ہو کہ اس ترنگے کی خاطر بابا ترنگا لہرائیں گے؟ کتنے احمق ہو جس ترنگے کی خاطر لاکھوں جانیں قربان ہو گئی، اس کو بدل کر بابا جھنڈا لہراؤ گے؟ کیا رام چندر جی نے یہی تعلیم دی تھی؟ کیا کرشن جی نے یہی سکھایا تھا؟ کیا گوتم نے یہی بتایا تھا؟ آؤ، ہم تم کو محبت کا پیغام دیتے ہیں، فرقہ پرستی بند کرو، ہمارے ساتھ مل کر رہو. مذہب نہیں سکھاتا، آپ
आपस में बैर रखना मजहब नहीं सिखाता, आपस में बैर रखना हिंदी है हम वतन है हिंदोस्तान हमारा। वाह।